مصطفیٰ کا خدا اور خود مصطفیٰ، مصطفیٰ کا خدا اور خود مصطفیٰ، کیوں کہوں میرا کوئی سہارا نہیں، کیوں کہوں میرا کوئی سہارا نہیں۔ میں مدینے سے لیکن بہت دور ہوں، میں مدینے سے لیکن بہت دور ہوں، یہ خلش میرے دل کو گوارا نہیں، یہ خلش میرے دل کو گوارا نہیں۔ مصطفیٰ کا خدا اور خود مصطفیٰ، مصطفیٰ کا خدا اور خود مصطفیٰ، مجھ کو کچھ غم نہیں، اشک بہتے رہے دل میرا، سوزے الفت میں جلتا رہے، مر کے مٹ جاؤں میں، آپ کے نام پر مر کے مٹ جاؤں میں، میرا ایمان ہے پھر بھی خسارہ نہیں، میرا ایمان ہے پھر بھی خسارہ۔ مصطفیٰ کا خدا اور خود مصطفیٰ، آپ کا عشق ہے عشق رب الخدا، آپ کا ذکر ہے خاص ذکر خدا، آپ کا عشق ہے عشق رب الخدا، آپ کا ذکر ہے خاص ذکر خدا۔ خود خدا کا یہ قرآن میں اعلان ہے، جو تمہارا نہیں وہ ہمارا نہیں، جو تمہارا ہمارا نہیں۔ مصطفیٰ کا خدا اور خود مصطفیٰ، یا نبی اپنی الفت کی سوغات دے، یا نبی اپنی الفت کی سوغات دے، یا نبی اپنی الفت کی سوغات دے، اپنے شایان شاہوں کو خیرات دے، اپنے شایان شاہوں کو خیرات دے۔ مطلب نہیں ہے سوا ہو کے کہوں، شالاوت دار وے تیرا سونا ہروں، شالاوت دار وے تیرا سونا ہروں، ہم غلاموں کا رکھنا خدا ربروں، میرے ہاتھوں میں کاسا ہے امید کا، میرے ہاتھوں میں کاسا ہے امید کا۔
کاموں بیکاری شاہا میں تیری دید کا ایک جلک ہی دکھا دو ایک جلک ہی دکھا دو ایک جلک ہی دکھا دو نبی محتشم شالاوت دار وے تیرا سونا حرم شالاوت دار وے تیرا سونا حرم ہم غلاموں کا رکھنا خدا را جنت بہت ہے ہنسی چھوڑ کر ہم مدینہ نہ جائیں کہیں کیونکہ جنت میں سب ہے مدینہ نہیں کیونکہ جنت میں سب ہے مدینہ نہیں اور جنت مدینے میں موجود ہے اور جنت مدینے میں موجود ہے وہی روضے پہ بلوائیں گے ایک دن ہم سب کو روضے پہ بلوائیں گے ایک دن انشاءاللہ صبر سے کام لے ان کے در کا گدا ان کے در کا گدا اور مایوس ہو ہمارے سرکار کو یہ گوارا نہیں ہمارے سرکار کو یہ گوارا نہیں ان کے در کا گدا ان کے در کا گدا ان کے در کا گدا اور مایوس ہو ہمارے سرکار کو یہ گوارا نہیں گوارا نہیں گوارا نہیں بڑے خوبصورت انداز میں گلہائے کیتت پیش کر رہے تھے جناب زباب حاجی محمد افضل قادری صاحب. اب میں نہایت ہی محبت کے ساتھ گزارش کروں گا جناب محمد عامر صاحب یہ خوبصورت نالین پاک کا عکس جو لے کر کے آئے ہیں شاہ صاحب کو یہ ہدیتاً پیش کریں گے. تشریف لاتے ہیں جناب محمد عامر صاحب اور ساتھ میں اکبر تاج صاحب وہ تشریف لاتے ہیں اور سمی بھائی بھی تشریف لاتے ہیں شاہ صاحب کو یہ خوبصورت نالین پاک عامر بھائی کے والد صاحب.